बदनाम होना चाहते हो, जलील होना चाहते हो, लोगों के हाथों जो है वो तमाशा बनना चाहते हो, तो किसी के साथ मुखलिस हो जाओ। आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आप किसी के साथ मुखलिस हो जाएं, उसके साथ मुखलिस होकर चले, वो आपको बदनाम भी करेगा, आपके खिलाफ साजिश भी करेगा, आपके खिलाफ झूठ भी बोलेगा, आपको दुनिया में गंदा भी कर देगा। किसी के साथ आप दिल से मोहब्बत कर लें, किसी को अपना सब कुछ सौंप दें, अगर वो आपके साथ तमाशेबाजी ना करे तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा आके। अगर आपके मुखलिस होने पर जो है वो आपके मुंह पर जोरदार चपेट ना पड़े तो आप कहिएगा कि डॉक्टर नबिया आपने गलत बात की थी। मतलब यहाँ आप जिसको जितना मर्जी सिखा लें, जितना मर्जी मोहब्बत दे लें, जितना मर्जी आप किसी के साथ मुखलिस हो जाएं, आस्तीन का सांप निकलेगा वो शख्स, और वो आपको वहां डसेगा जहां आपको पानी नहीं मिलेगा। मैं कसम खाकर कहती हूं कि जो जितना मासूम नजर आता है वो अंदर से उतना ही कमीना आदमी होता है। लोग दिखावे की मोहब्बत और दिखावे की चीजें करके जो है वो बैठकर वीडियो बनाकर कहते हैं कि हम तो बिल्कुल सही हैं, दूसरा बंदा गलत है। ये वही लोग हैं जिनके साथ आप कभी मुखलिस थे, जिनके लिए आपने वो सब कुछ किया, जिनके साथ आपने जो है वो हर मुमकिन हद तक मोहब्बत जताई और आप उनके साथ अकेले तन्हा खड़े रहे, लेकिन उन्होंने आपकी कदर नहीं की। लोग आपके करैक्टर पे बात करेंगे। ये हैं यहाँ की मोहब्बतें, ये है यहाँ का मुखलिसपन। आपके मुंह पे मारती जाएंगी ऐसी मोहब्बतें जो आपने कभी किसी को दी होंगी, जिसके लिए आपने कभी किसी का जो है वो आप सहारा बने होंगे। आज के दौर में आपका मुखलिस होना ही आपकी सजा बन जाती है, और जब आप अपनी तकलीफ या अजियत को कहीं बैठकर शेयर करते हैं तो लोग उसका तमाशा बनाते हैं। लोग कहते हैं कि आपने अपनी पर्सनल बात जो है वो लोगों से क्यों की। ये नहीं सोचते कि ये हर घर का मामला है, ये हर उस बहन बेटी का मामला है जो अजियत, तकलीफ और जहनी तशद्दुद का शिकार होती है, लेकिन अपने घर वालों से इस डर और इस खौफ से बात नहीं करती कि उसके घर वाले जो है वो यही कहेंगे कि तुम्हें घर बसाना है। आज की अच्छी औरत वो है जो जुल्म सह के, जो के थप्पड़ खा के, जो तशद्दुद का निशाना बनकर भी जो है वो अपने घर वालों को शिकायत ना करे, किसी के सामने अपने शौहर या अपनी ससुराल वालों की बुराई ना करे, लेकिन जुल्म और ज्यादती खामोशी से सहती रहे। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मुझ पर किए गए एक एक जुल्म जो है वो मेरे मुखलिसाना रवैये की वजह से मुझ पर किया गया, मेरे अच्छे होने की वजह से मुझ पे किया गया, इसीलिए आज मुझे बदनाम किया जा रहा है। इसीलिए आज टीवी चैनल्स पर बैठकर जो है वो मेरे खिलाफ साजिश की जा रही है, मेरे करैक्टर पे बात की जा रही है, क्योंकि मैंने भी मुखलिस होने की हदें पार कर दी, मैंने भी मोहब्बतों के दरिया बहा दिए। मुझे सजा मिलनी बनती थी, मेरी सजा बनती थी, इसीलिए मुझे सजा मिली है। मेरा ये तजर्बा है, और मैं इंशाल्लाह आपको जो मेरी जिंदगी के जो तजर्बात हैं, जो मैंने जो है वो अपनी तालीम से सीखा है, मैं हर बहन बेटी को जो है वो ये बताना चाहती हूँ कि अजियत का सिर्फ एक मुकाम होता है, एक रेड लाइन एरिया होता है, उसके बाद अजियतें जो है वो जंजीरें तोड़कर बाहर निकल जाती हैं, और ये तकलीफ और अजियत जो है वो हर कोई नहीं सह सकता। अगर आज के दौर में आपने जलील होना है, ख्वार होना है, आपको जो है वो धोखेबाज का टैग मिलना है, आपके करैक्टर असैसिनेशन होनी है, तो आप मुखलिस हो जाएं। आप जितने मुखलिस होंगे लोग आपको उतना ही जलील करेंगे, और मेरे साथ भी यही होता है। मुझे जलील इसलिए किया जाता है कि मैं मुखलिस हूँ, मैं गलत बातें नहीं करती, लेकिन मेरी बात को गलत बात जो है वो प्रिटेंड इसलिए किया जाता है कि लोगों को व्यूज आते हैं, लोगों को डॉलर्स आते हैं, लोग उस पर जो है वो तमाशेबाजी करते हैं। मेरे खिलाफ एक मुकम्मल ग्रोह काम करता है जो कि सोशल मीडिया पर बैठकर मेरे खिलाफ पोस्टें लगाते हैं ताकि मेरी करैक्टर असैसिनेशन करें, ताकि मेरे खिलाफ बातें करें, और मेरी पुरानी वीडियोस उठा के मेरी आज की वीडियोस के साथ जो है वो जोड़ी जाती हैं कि आपने पहले तो ये कहा था, अब आप ये कह रही हैं। मैंने वो सारी बातें जो कही थी मैं आज भी कायम हूँ, और मैंने वो सारी बातें की भी हैं। बर्दाश्त के आखिरी लम्हे के बाद मैं इस मुकाम पे पहुंची हूँ जब मुझे ये तड़ी लगाई गई कि तुझे कत्ल कर देंगे, निकल जाए यहाँ से। ये बात पहले भी 4 दफा कही जा चुकी थी। अगर खुदा ना खास्ता मुझे कुछ खींच के मार दिया जाता, या मैं वाकई जो है वो मुझे मार दिया जाता, तो फिर मैं क्या करती। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं थी। और जब नौबत यहाँ तक आ जाए कि किसी थर्ड पार्टी की वजह से माँ बाप ही सिर्फ मसला नहीं थे, मसला दूसरी औरतें भी हैं। वो औरतें जो शादीशुदा मर्दों को क्रैप करके उनके घर पर बात करती हैं, उनको पट्टियां पढ़ाती हैं, काले जादू और काले इल्म का सहारा जो है वो लिया जाता है, पता नहीं क्या क्या जो है वो खिलाया पिलाया जाता है मर्दों को अपनी तरफ जो है वो करने के लिए। ये सब झूठी बातें नहीं है, ये सब इसी दुनिया की बातें हैं। मेरे साथ नाइंसाफी हुई है, मेरे साथ जुल्म हुआ है, मैंने उस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई है, तो मैं आप लोगों के सामने जो है वो गलत तस्वुर हो गई हूँ। लेकिन मैंने हर उस बहन बेटी की आवाज उठाई है, और मैं आज हर उस बहन बेटी के साथ खड़ी हूँ जिसके साथ ससुराल में ज्यादती होती है, जिसको जहनी टॉर्चर किया जाता है, जिसका जहनी टॉर्चर नजर नहीं आता लेकिन उसका वजन गिरता है, वो भूख नहीं लगती उसे, वो तकलीफ और अजियत का शिकार होती है, वो डिप्रेशन में चली जाती है,
اور پھر اسے میرے جیسے ماہر نفسیات کی ضرورت پڑ جاتی ہے. دیکھیں ابھی بھی اپنی بہن بیٹیوں کو اگر وہ آپ کو بتا رہی ہیں کہ انہیں ذہنی تشدد کیا جاتا ہے یا جسمانی تشدد کیا جاتا ہے تو اپنی بیٹیوں کو اس جگہ سے نکال لیں اپنی بہن بیٹیوں کو اس جگہ سے. اس چیز کے پیچھے مت جائیں کہ اپنا گھر بساؤ, اپنا شوہر, اپنی یہ اور اپنا وہ. شوہر عزت دار, خاندانی اور نسلی آدمی ہونا چاہیے جو اپنے ماں باپ کے پیچھے لگ کے یا دوسری عورتوں کے پیچھے لگ کے اپنی بیوی کی تذلیل نہ کرے. بیوی کی عزت کرنے والا شوہر جو ہے وہ خاندانی نسلی آدمی ہوتا ہے. خدا کے لیے دوسروں پر یقین کریں جب دوسرے آپ کو بتا رہے ہیں کہ وہ ظلم اور تشدد کا شکار ہے. اگر وہ شکار ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں, نہ کہ وہ جو ہے وہ اپنی کوئی رودات سنا رہے ہیں, نہ وہ کسی کی جو ہے وہ تذلیل کر رہے ہیں. میں اپنے گھر پر بیٹھی ہوں, کوئی صلح نہیں ہوئی, مجھے گھر کے اندر داخل نہیں ہونے دیا جا رہا, مجھے جو ہے وہ باہر سے باہر بھیج دیا گیا, میرا سامان ابھی تک وہاں پر پڑا ہے اور صرف جو ہے وہ مجھ پہ خنجر چلائے جا رہے ہیں الفاظوں کے. میری کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے, میرے کردار کو دنیا کے سامنے گندا کیا جا رہا ہے. یہی کر سکتے ہیں اور کچھ کر بھی نہیں سکتے. یہ کسی کو کچھ دے بھی نہیں سکتے. کسی کو یقین نہیں ہے تو اپنی بہن بیٹی دے کر دیکھ لیں, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کس طرح کے لوگ ہیں. اور میں کھوکروں سے بڑی معذرت چاہتی ہوں کہ میں نے جو ہے وہ ان کو کھوکر کہا, کیونکہ کھوکر برادری بہت بڑی برادری ہے. کھوکر برادری کے مرد جو ہے وہ اپنی بہن بیٹی اور بہوؤں کی باتیں جو ہے وہ سڑکوں چوراہوں پہ نہیں کرتے بیٹھ کر. کھوکر برادری کے مرد بڑے عزت دار ہوتے ہیں, لیکن ان کے مرد بیٹھ کر اپنی بہوؤں بیٹیوں کی جو ہے وہ ذہنی صحت کو جو ہے وہ جھوٹ اور پروپیگنڈا کرتے ہیں بیٹھ کر. یہ سارے کے سارے جھوٹے فراڈیے دکھاوے کے لالچی لوگ ہیں. پیسے مانگتے تھے, پیسہ نہیں دیا تو گھر سے نکال کے باہر کھڑا کر دیا, قتل کرنے کی دھمکیاں دی گئیں. اب آپ ہی بتائیں کہ میں کیا کرتی, اور میں جو ہے وہ میرے پاس کیا آپشن رہ گئی تھی. قتل ہو جاتی. میرا چھوٹا سا معصوم بچہ ہے, اس کو وہاں لے جانے کی اجازت نہیں دی گئی. میرے معصوم بچے کو میں نے گھر پر رکھا ہوا تھا اپنی بھابھی کے پاس, اس کو وہاں پر جو ہے وہ انہوں نے نہیں آنے دیا. یہ میں اور کیا کیا بتاؤں آپ کو, بڑے ظلم ہے, بڑی تکلیف ہے, بڑی اذیت ہے. میں کچھ نہیں کہنا چاہتی, انہوں نے مجھ پہ ظلم کیا ہے. اور آج میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج کے بعد میرا نام حارث کھوکر کے ساتھ نہیں جوڑنا. ڈاکٹر نبیہہ علی خان کا کوئی سسر, کوئی ساس, کوئی بھائی, کوئی بہن, کوئی رشتہ دار جو ہے وہ یہ کلیم نہ کرے کہ وہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کا جو ہے وہ جاننے والا ہے. اور دوست میں بناتی نہیں ہوں, نہ کوئی میرے جو ہے وہ دوستی کلیم کرے. میرے کولیگس ہیں, میرے بھائی ہیں, میری بہنیں ہیں, میرے کولیگس ہیں, میرے لیے تعلق والے ہیں. لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ وہ میرا کوئی رشتہ دار ہے یا اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق ہے تو میری تصویر لگا کے اور میرا نام لگا کے جس نے بھی پروپیگنڈا کیا اس کے لیے میں سختی سے پیش آؤں گی, کیونکہ میرا نام اب آپ نے استعمال نہیں کرنا. اور حارث کھوکر کو آپ لوگ فالو کرنا چاہتے ہیں, آپ اسے صحیح سمجھتے ہیں, آپ اسے سچا سمجھتے ہیں تو آپ اس کے فالوورز بنیں. لیکن میرا آج کے بعد اس سے یا اس کے گھر والوں سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. میرا سامان ابھی وہاں پڑا ہے, میرا پیسہ بھی ان کے اکاؤنٹ میں پڑا ہے, لیکن یہ میری عزت کے ساتھ جو ہے میری چیزیں جو ہے وہ واپس کریں. مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. بس میں نے اپنی شادی پر بھی, اپنے نکاح پر بھی جو ہے وہ ان کو سونے کی چیزیں جو ہے وہ چڑھائی, وہ ساری یہ جو ہے وہ واپس جو ہے وہ خواہشات پوری کر سکوں یا میں ان کے ساتھ چل سکوں. میرا گھر ان 2 نمبر عورتوں نے بھی اجاڑا ہے جو اس کے ساتھ لگی ہوئی ہیں, اس کو کالیں کرتی ہیں, اس کے ساتھ ان کا تعلق ہے اور یہ ان سے اپنے تعلق بنانے کے لیے جو ہے وہ مجھ سے جھوٹ بول بول کر جو ہے وہ غائب رہتا تھا. یہ ساری باتیں جب شوہر ہی وفادار نہیں, جب شوہر ہی آپ کے ساتھ مخلص نہیں تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. ویڈیوز اسپیشلی بنائی جاتی تھی کھانے کی, منہ میں نوالا ڈالنے کی, سب ایکٹنگ تھی, سب ایک کانٹینٹ تھا جو کریٹ کیا جاتا تھا تاکہ وقت آنے پر جب مجھے ذلیل کر کے نکالا جائے, پورا پری پلان کر کے جو وہ رکھا ہوا تھا کہ اس کو ذلیل کریں گے اور دنیا کے سامنے یہ بتائیں گے کہ یہ گھر نہیں بسا سکی. میں نے زندہ رہنے کو ترجیح دی ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے غلط کیا ہے تو یہ آپ کا مسئلہ ہے, یہ میرا مسئلہ نہیں ہے. میں نے اپنی جان بچائی ہے. ظلم اور زیادتی کے پہاڑ توڑ دے اور قتل کرنے کی دھمکیاں دیں, وہ ایک دن قتل کر بھی دیتے ہیں. یاد رکھیے گا, جو بھی ان کو سچا سمجھتا ہے وہ ان کو سچا سمجھے, لیکن یہ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے رشتہ دار نہیں ہے. میرا نام نہیں لینا, میری تصویر نہیں لگانی. آپ نے سوشل میڈیا پہ ان کے جھوٹے انٹرویو کرنے ہیں, دھوکے بازوں کے انٹرویو کرنے ہیں آپ نے, اور ایسے دھوکے باز لوگ جو دوسروں کی بہن بیٹیوں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں انہیں لے جاتے ہیں اور پھر ان پہ ظلم و زیادتی کر کے بعد میں کہتے ہیں ہم نے تو بہت کچھ رکھا ہوا تھا, ہم نے تو بہت اچھا کیا ہوا تھا. 4 بندے جو ہے وہ اپنے ہی کریٹ کیے ہوئے جو ہے وہ لا کے بٹھا دیتے ہیں کہ اس سے پوچھو ہم نے کیسے رکھا ہوا تھا, اس سے پوچھو ہم نے کیسے رکھا ہوا تھا. میں بتاؤں گی کہ مجھے کیسے رکھا ہوا تھا, کیونکہ میں اس حقیقت اور سچ کو جانتی ہوں. میں نے اپنی قبر میں جانا ہے. میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ایک بات سچ کہہ رہی ہوں. آپ لوگ مجھ پر جو ہے وہ جھوٹے الزامات لگا رہے ہیں. شوہر اگر شوہر ہوتا تو شوہر کی بات سڑکوں چوراہوں پر نہ ہوتی. سسرال والے اگر واقعی ماں باپ ہوتے اور ماں باپ کی طرح مجھے ڈیل کرتے تو کبھی یہاں تک جو ہے وہ نوبت نہ